السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نو باتیں جو زندگی میں بہت فائدہ مند ہیں. نمبر ایک، اگر خوشی چاہتے ہو تو وقت پر عبادت کرو. اگر چہرے کو پر رونق بنانا چاہتے ہو تو تہجد کی نماز پڑھو. اگر سکون چاہتے ہو تو قرآن پڑھو. اگر صحت چاہتے ہو تو روزہ رکھو. اگر مصیبتوں کا حل چاہتے ہو تو استغفار کرو. اگر برکت چاہتے ہو تو درود شریف پڑھو. اگر مشکلات ختم کرنا چاہتے ہو تو لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو. اگر غموں سے نجات چاہتے ہو تو دعا مانگو. اور اگر بغیر تھکاوٹ میں نیکیاں چاہتے ہو تو آگے شیئر کرو، اور سمجھو تمہارے اور تمہارے والدین کے لیے صدقہ ہے، کیونکہ شیئر کرنے سے آپ بغیر تھکاوٹ کے، بغیر محنت کے نیکیوں میں حصہ ڈال لیتے ہیں، صدقہ جاریہ میں حصہ ڈال لیتے ہیں. ناظرین، اس ویڈیو کو آپ نے آگے شیئر ضرور کرنا ہے. اچھی لگے تو لائک بھی کر دیجئے، اور اگر اچھا لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، ایمان دے، عمل کرنے کی توفیق دے. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.